دنیا کی کامیاب ترین نیشنل ہاکی ٹیم میں سے ایک جس نے چار ورلڈ کپ اور ایشین گیم میں آٹھ میچ ون کر کے گولڈ میڈل حاصل کیے جو ایک ایسا ریکارڈ ہے جسے ابھی تک کوئی بھی کنٹری نہیں توڑ سکی اور واحد ایشیائی ٹیم جس نے ایک ہی سال میں تین بڑے ٹائٹل ون کیے اس نے تین چیمپئن ٹرافی تین اولمپک گیمز، تین سلطان ازلن شاہ کپ تین ایشین ہاکی چیمپئن ٹرافی تین ایشیا کپ اور تین ہی ساؤتھ ایشین گیم کے فیلڈ ہاکی ٹورنامنٹس ون کر کے پہلی پوزیشن حاصل کی اور ورلڈ ہاکی رینکنگ میں پہلے نمبر پر رہنے والی ٹیم کوئی اور نہیں بلکہ میرے اپنے ملک پاکستان کی تھی جی ہاں ہماری ٹیم کے پاس عالمی شہرت یافتہ پلیئر تھے جس میں ریحان بٹ جنہیں ایشین ہاکی فیڈریشن نے دو مرتبہ بہترین ایشین پلیئر قرار دیا اور سہیل عباس جنہوں نے 2002 کے ورلڈ کپ میں ٹاپ سکور کیے اور انٹرنیشنل فیلڈ ہاکی کی تاریخ میں سب سے زیادہ گول کرنے کا ورلڈ ریکارڈ بھی لیکن اب 2013 کے ایشیا کپ ہارنے کے بعد پاکستان اپنی تاریخ میں پہلی بار ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی ہی نہ کر سکا اس کے بعد 2018 کے ورلڈ کپ میں یہ بارہویں نمبر پر رہا اور 2023 کا ورلڈ کپ یہ دوبارہ کوالیفائی نہ کر سکا 2016 سے 17 دن تک پاکستان نے مختلف مقابلوں میں خراب پرفارمنس کا مظاہرہ کیا اور 2016 سے اب تک تین اولمپکس کے لیے بھی کوالیفائی کرنے میں ناکام رہا کامن ویلتھ گیمز 2022 میں بھی پاکستان کی پرفارمنس خراب رہی جس میں یہ ساتھویں نمبر پر رہا اور ایشین گیم 2023 میں پاکستانی ٹیم بھارت کے ہاتھوں دس دو سے ہاری جو ہماری تاریخ کی سب سے بڑی ہار تھی تو آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے کہ ہاکی پاکستان کا قومی کھیل اور کبھی انٹرنیشنل مقابلوں میں دبنگ طاقت ہونے کے باوجود کیا ایسی وجوہات بنی کہ ہماری ٹیم ورلڈ کپ کھیلنا تو دور کی بات اب اسے کوالیفائی بھی نہیں کر پا رہی تو جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہاکی میں پاکستان کی ایک بھرپور تاریخ ہے جس کا گولڈن دور 1950 سے 1990 کی دہائی تک پھیلا ہوا ہے اس عرصے کے دوران پاکستان نے انٹرنیشنل ہاکی پر غلبہ حاصل کیا یہ کھیل قومی شناخت میں جڑا ہوا تھا اور اسے فخر اور فضیلت کی علامت کے طور پر منایا جاتا تھا لیکن نائنٹی کی دہائی کے آخر سے پاکستان کی پرفارمنس میں نمایاں کمی آنی شروع ہوئی اور انٹرنیشنل مقابلوں میں خراب پرفارمنس پبلک میں کھیل کے لیے جوش و خروش اور حمایت کو کم کرنے کا باعث بھی بنی جس کی سب سے پہلی وجہ کھیلوں کے کلچر میں تبدیلی کیونکہ کئی سالوں کے درمیان کھیلوں کی انٹرسٹنگ میں تبدیلی آئی ہے خاص طور پر کرکٹ پاکستان کے انڈسپیوٹڈ نیشنل سپورٹس کے طور پر ابھرا جس پر زیادہ توجہ دی گئی اور یہ اب قومی جنون بن گیا ہے کرکٹ کی محبت پاکستان میں کھیلوں کے فینز کے دلوں پر حاوی ہے اور کرکٹ کے شوق اور پاکستان کے عالی کرکٹ سٹیڈیم کی شہرت کو دیکھتے ہوئے زیادہ تر لوگوں کو یہ یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ فیلڈ ہاکی پاکستان کا قومی کھیل ہے کیونکہ نائنٹی کی دعائی میں عمران خان اور وسیم اکرم جیسے کرکٹ آئیکن کی وجہ سے نیشنل کرکٹ ٹیم نے انٹرنیشنل مقابلوں میں کامیابی حاصل کی اور مزید انٹرنیشنل سپورٹس کے ایونٹس جیسے کہ فیفا ورلڈ کپ، اولمپکس اور ٹی ٹوینٹی کرکٹ لیگز جنہوں نے دنیا بر کے فینس کے کنسپٹ کو اپنی گریفت میں لے کر ہاکی جیسے روایتی کھیلوں سے توجہ ہٹا دی اور میڈیا کوریج جو کھیلوں کی پروموشن اور پاپولیرٹی میں امپورٹنٹ رول ادا کرتی ہے لیکن پاکستان میں ہاکی پر میڈیا کی اٹینشن کا فقدان ہے اور ریئرلی کو چینل ہاکی کے مسائل پر بحث کرتا ہے جس وجہ سے نوجوان نسلیں زیادہ تر دوسرے کھیلوں کی طرف متوجہ ہو گئی ہیں ایک سروے کے مطابق 57% سٹوڈنٹس اسٹوڈنٹس کو اس حقیقت کا علم نہیں تھا کہ پاکستان 2014 کے ہاکی ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کرنے میں ناکام رہا تھا اور پاکستان میں ہاکی کے لیے کوئی ڈومیسٹک لیگ بھی نہیں کھیلی جاتی ملک سے اسکول اور کالج کی سطح پر ہاکی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے ہاکی کو ایز اے پروفیشنل کھیلنے کا کلچر بھی اب ختم ہو رہا ہے پاکستان میں لوور لیول پر اس کے لیے مناسب انفراسٹرکچر فنڈنگ کی کمی اور حکومتی سپورٹ کا بھی فقدان رہا ہے جس کے نتیجے میں لوور اور پروفیشنل لیول پر ہاکی کی انٹرسٹنگ اور انویسٹمنٹ میں کمی ہوئی اور لوور لیول پر فنڈنگ تو دور کی بات پی ایچ ایف یعنی پاکستان ہاکی فیڈریشن جو پاکستان میں ہاکی کی گورننگ باڈی ہے خود مسلسل فنڈنگ اور سپورٹ کی کمی کی وجہ سے پچھلے کچھ انٹرنیشنل ایونٹس میں نہیں کر سکی کیونکہ مالی رکاوٹوں نے ٹورنامنٹس کو کرنے ٹریننگ کے موقع فراہم کرنے اور کو طریقے سے سپورٹ کرنے کرنے کی صلاحیت کو محدود کر دیا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ جو میں نے آپ کو پہلے بتائی کرکٹ کیونکہ ہاکی کو نظر انداز کر کے سپورٹس کے بجٹ کا زیادہ تر حصہ کرکٹ کے لیے ایلوکیٹ کر دیا جاتا ہے اور مزید ہمارے فارمر پلیئرز جو مسلسل فارنر کوچز کی اپوائنٹمنٹ کی مخالفت کرتے رہے لیکن جب ان کو قومی ٹیم کی کوچنگ کے موقع ملے تو وہ خود بھی بار بار ناکام ہوئے اور ابھی تک اس کی بہتری کے لیے کوئی بھی سنجیدہ غور نہیں کیا جا رہا اس کے کرائسز کو بڑی حد تک نظر انداز کر دیا گیا ہے لیکن اگر اس پر غور کیا جائے تو ہماری ٹیم دوبارہ اس عروج پر آس سکتی ہے جس پر وہ پہلے تھی ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ان سب پرابلم کا ذمہ دار ڈھونڈنے کی بجائے ہمیں نیشنل لیول پر اس کرائیسز سے نکلنے کے لیے کوشش کرنے کی ضرورت ہے اس کے لیے ہمیں پالیسی میکرز سپورٹس اورگنائزر اور سٹیک ہولڈرز کی جانب سے ہاکی کو زندہ کرنے اور پاکستانی کھیلوں کے فینس کے دلوں میں اس کی جگہ کو بحال کرنے کے لیے ٹھوس ایفرٹ کی ضرورت ہے کیونکہ یہ کھیل قوم کا فخر ہے اس لیے ضروری ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز پاکستان ہاکی کے کرائسس کی بنیادی وجوہات کو حل کرنے کے لیے اکٹھے ہوں اور اگر ہم سخت محنت کریں اور ہاکی کو صحیح طریقے سے مینیج کرتے ہیں تو ہم چند سالوں میں ہی اہم رزلٹ دیکھ سکتے ہیں ٹیلنٹ اب بھی موجود ہے لیکن ہمیں اسے صرف پٹری پر لانے کی ضرورت ہے اس کے لیے حکومت کو کھیل کی سرپرستی کرنی چاہیے جیسا کہ ماضی میں ہوا کرتا تھا اس کے علاوہ کرکٹ میں پی ایس ایل کی طرح ہاکی لیگ بھی ہاکی کی کھوئی ہوئی حیثیت کو بحال کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم کے طور پر کام کر سکتی ہے کیونکہ اس سے نہ صرف سپانسرز آئیں گے بلکہ ملک کے اندر نیا ٹیلنٹ بھی سامنے آئے گا اور اس سے ڈومیسٹک اور کلب لیول کے پلیئرز پرموٹ بھی ہو سکتے ہیں ہاکی لیگ کو پاکستانی میڈیا سے خود بخود کوریج مل جائے گی جس کے نتیجے میں لوگ اس کھیل میں انٹرسٹ لیں گے اور نئے اسپانسر پی ایچ ایف اور ہاکی کے پلیئرز کو مالی مراحت دیں گے جس سے پلیئرز کو مالی معاشی اور نفسیاتی طور پر تحفظ ملے گا اس کے نتیجے میں انہیں فوراً لیگ کی طرف بھی نہیں دیکھنا پڑے گا لیکن ایسا لگتا ہے کہ ہماری حکومت کے پاس اس پر امپلیمنٹ کرنے کا کوئی پلان نہیں ہے کیونکہ اجتماعی کوششوں مؤثر حکمرانی اور پائیدار انویسٹمنٹ کے ذریعے ہی ہم امید کر سکتے ہیں کہ پاکستان ہاکی کے شاندار دنوں کو دوبارہ بحال کر سکے اور ایک بار پر پھر ہم اپنی ٹیم کو گلوبل لیول پر فخر کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے دیکھ سکیں اور اگر حالات ایسے ہی رہے تو آنے والی نسل یہ سوچنے پر ضرور مجبور ہوگی کہ ہاکی ہمارا قومی کھیل کیوں ہے